غریب آئے ہے درپن تیرے غریب نواز کرو غریب نوازی میرے غریب نواز تمہارے در سے میرا بڑا تعلق ہے کہ میں غریب بڑا تم بڑے غریب نواز تمہارے در کی کرامت کے بارے کا دیکھی کہ غریب آئے ہیں اور ہو گئے غریب نواز چھٹی والا سوڑا چھٹی والا سوڑا